الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد، والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال الله عز وجل: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. وقال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، پردانشین خواتین اسلام، ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، کبریائی، عز و شان اسی اللہ وحدہ لا شریک له کے لئے لائق و زیبا ہے، جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے، اور جس نے بعض مہینوں کو بعض پر فوقیت عطا کی، برتری عطا کی، اس کے بعد بے شمار درود و سلام و انبیاء علیہم السلام پر، خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین اسوہ اور نمونہ ہے. محترم سامعین، موجودہ دور میں انسانیت کا اگر جائزہ لیں، خصوصیت کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک مقصد کے تحت، یا انسان کو ایک مقصد کے تحت دنیا میں پیدا کیا. اس مقصد کو اللہ تبارک تعالیٰ نے بارہا یاد دلایا، تنبیہ کی،
اس سلسلے میں آگاہ کیا، اپنی معبودیت کے اقرار پر اللہ تبارک تعالیٰ نے بے شمار براہین، دلائل، واضح نشانیاں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجی۔ اسی انسان کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء، رسل، کتابیں، نشانیاں، بے شمار اپنی جانب سے جو بھی اس مخلوقات پر حجت قائم کرنا ہے وہ تمام اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی جانب سے دعوے اور ثبوت دونوں پیش کیے۔ تو اب اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کی ہدایت کے لیے انبیاء اور رسل کو بھیجا تاکہ انسان کو جن مقاصد کے تحت اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا ہے وہ اس کی اخروی زندگی اچھی ہو جائے، آخرت کی زندگی بہتر ہو جائے، اور اس زندگی کے لیے دنیا میں جو کچھ کرے گا کل قیامت کے دن اسی کو وہ پائے گا۔ اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے بارہا وقتاً فوقتاً جب جب بھی دنیا میں قومیں بھیجا تو اسی صورت میں ساتھ ساتھ انبیاء کو بھی بھیجا، رسولوں کو بھی نازل کیا، کتابیں بھی بھیجا اور نازل نشانیاں بھی بھیجی تاکہ ان ساری چیزوں کو دیکھ کر، سن کر، عمل کر کے اپنی آخرت کی زندگی سوار لے۔ اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا میں یہ ساری چیزیں انسانیت کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ جو انسانیت خصوصیت کے ساتھ نبوت کے زمانے سے دور ہو رہی ہے، قرب قیامت کا زمانہ قریب آ رہا ہے، تو ایسی صورت میں اب ایک انسان کو دیکھے اس کے اندر اتنی مشغولیتیں، اتنی مصروفیتیں، سب کچھ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو آگاہ کیا، تنبیہ کیا کہ یہاں جو رہنا ہے ایک مسافر کی طرح اپنی زندگی گزر بسر کرنا ہے۔ یہاں جس طریقے سے مسافر اپنے گھر سے نکل کر راستے میں پریشانیاں، تکلیفیں، مشقتیں، یہ ساری چیزیں برداشت کر کے اپنی منزل کو پہنچتا ہے، تو اسی طریقے سے ایک انسان کو بھی اپنی زندگی اس دنیا کے اندر ایک مسافر کی طرح بسر کرنی ہے۔ یہ دنیا اس کے لیے ہمیشگی کا سامان نہیں ہے، یہ دنیا اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ دھوکا ہے، یہ ہمیشہ انسان کو اپنی زیب و زینت کے ذریعے، آرائش کے ذریعے، اپنی رنگینیوں کے ذریعے فریب میں ڈالے گی اس کو، تاکہ اسی کو مقصد زندگی سمجھے اور اس کی حقیقی زندگی اس کو میں کیا کروں، فراموش کر دوں۔ یہ دنیا کا یہی مقصد ہے۔ تو اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کو کہا کہ دنیا کو کبھی مقصد زندگی نہ سمجھے، دنیا ایک ذریعہ ہے، دنیا ایک وسیلہ ہے کہ اپنی حقیقی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے، اچھا بنانے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں بھیجا ہے تاکہ وہ نیک عمل کرے، اچھا عمل کرے، جس کے ذریعے سے اس کی اخروی زندگی سنور جائے، اس کی اخروی زندگی بہتر ہو جائے۔ اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا میں انسان کو بھیجا ہے۔ لیکن آج انسان کی اتنی مصروفیت ہے، سب کے دیکھے چھوٹے سے لے کر زندگی میں جیسے ہی ہم قدم رکھتے ہیں، اس وقت سے لے کر انسان کے دنیا سے رخصت ہونے تک آج کا جو ماحول ہے، اتنی مصروف زندگی ہے، اتنی مصروف زندگی ہے، ہر ایک کو مقصد یہی ہے کہ ہم دنیا میں رہنا ہے، دنیا میں جینا ہے، دنیا میں کھانا ہے، دنیا میں کمانا ہے، دنیا سب کچھ ہے۔ جبکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا کے سلسلے میں کہا کہ یہ دنیا دھوکا ہے، دھوکے کی زندگی کبھی تمہیں کیا کرے، یہ دنیا تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ ولا تغرنکم الحیاۃ الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور، یہ دھوکے کی زندگی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ دیکھیں قرب قیامت کا زمانہ قریب آ رہا ہے، تب ایسی صورت میں انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ اپنی زندگی کے بارے میں سوچے، کہ اخروی زندگی کے بارے میں فکر ہو کہ مجھے اس زندگی میں اچھا رہنا ہے، اس کے لیے تیار ہونا ہے، یہاں مجھے تیاری اس کے لیے کرنا ہے، نہ کہ یہ کہ زندگی کا مقصد ہی یہی کہ دنیا کو سمجھوں، ایسی بات نہیں ہے۔ تو اسی کو اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں یاد دلایا ہے، اسی کو بارہا تنبیہ کی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت طیبہ اٹھا کر دیکھیں، آپ ایک مسافر کی طرح زندگی بسر کرتے تھے، چاہتے تو اللہ تبارک تعالیٰ دنیا کے خزانے آپ کے پیروں تلے، قدموں تلے
ڈال دیتا، لیکن اس کے باوجود انبیاء کے سردار ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں سب سے اونچی ذات ہے، اس کے باوجود بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو کئی تکلیفوں سے، کئی آزمائشوں سے، کئی مصیبتوں سے گزارا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ زندگی ہمیشگی کی نہیں ہے، یہ زندگی دھوکہ ہے، یہ زندگی فریب ہے، یہ مکر ہے جس کی بنیاد پر انسان اس کی لپیٹ میں آتا ہے اور اسی کو سب کچھ سمجھ بیٹھتا ہے. دیکھیں زندگی کا جائزہ لیں، بچہ جیسے ہی جنم لیتا ہے، کچھ دنوں کے بعد اس بچے کے بارے میں عموماً ہمارا جو تجزیہ ہے، ہمارا جو معاشرہ ہے، اس بارے میں میں کہہ رہا ہوں، جیسے ہی بچہ دنیا میں وجود میں آتا ہے، اس بچے کے کچھ سال گزرنے کے بعد، ماں باپ کے ساتھ رہنے، دودھ پلانے، چھڑوانے کے بعد اس کی پڑھائی شروع ہوتی ہے. یہ مرحلہ ہمارا زندگی کا سفر ہے. پڑھائی جیسے ہوگی، کیوں، مقصد کیا ہے پڑھائی کا؟ آگے جیسے ہی بڑھے گا بچہ کچھ عمر، پھر جوانی، پھر مزید پڑھے گا. پڑھائی کا مقصد کمائی ہے، پڑھائی کا مقصد ایک نیک انسان بننا، ایک اچھا انسان بننا، دنیا میں رب کے بارے میں معرفت لوگوں کو دلانا. انسان جو اسلام نے جو جو دلائل پیش کیے، اس کے بارے میں تحقیق کر کے لوگوں کو رب کی حقانیت کی واضح کریں، یہ مقصد نہیں ہے. مقصد کیا ہے؟ کمانا کھانا، کمائی اچھی ہو، بڑا ہو. پڑھائی کس لیے؟ کمائی کے لیے. جیسے ہی کمانے کے قابل ہو جائے گا، شادی کریں گے، ہے نہیں؟ شادی کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد بچے، پھر ان بچوں کے پیچھے. جیسے اپنے ماں باپ نے ہمارے پیچھے محنت کی، میں اپنے بچوں کے بارے میں فکر کروں گا، پھر ان کے بارے میں ان کا پالنا پوسنا، ان کا فیوچر کے بارے میں فکر کرنا، سنوارنا، ان کو آگے بڑھانا، ان کا مستقبل سنوارنا، یہی روٹین ہے، یہی زندگی کا مقصد ہے. میری کمائی ہونے کے بعد، میری پڑھائی کے بعد، میری کمائی، میری شادی، میرا گھر، میرا بزنس، میری تجارت، میرے بچے، میرا کھانا پینا اچھا ہو جائے، ساری چیزیں، یہی زندگی کا مقصد ہے. یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے. یہ آج کوئی بھی چاہے، الا ماشاء اللہ، سب کو یہی مقصد ہے کہ میری پڑھائی سے، میرے پڑھنے سے، میرے ہنر سے، میرے کام سے، میرے کسی بھی میدان میں قدم رکھنے سے دنیا والوں کو فائدہ ہو. انسانیت کو، انسانیت کو کیا کریں؟ غلاموں کی آزاد سے، انسان کو انسان کی غلامی سے آزاد کرا کے رب واحد کی غلامی کی طرف لے آئے، یہ مقصد نہیں ہے. مقصد کیا ہے؟ کمائی ہو، کھانا ہو، پینا ہو، رہنے کے لیے چھت ہو، یہ کوئی مقصد نہیں ہے. انسان اس مقصد کے لیے دنیا میں نہیں بھیجا گیا، خصوصیت کے ساتھ امت محمدیہ، یہ مقصد کے لیے دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اس کو نہیں بھیجا ہے، یہ ہمارا مقصد نہیں ہے. یہ اگر ہے مقصد، تب اسی صورت میں ہم کیا ہے، اپنی زندگی میں ناکام ہیں، اپنی زندگی میں ناکام ہیں. یہ مقصد کبھی نہیں ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ میں آپ کو ان ساری چیزوں سے انکار کر رہا ہوں، نہیں. اس کو آپ حقیقی مقصد زندگی نہ بنائیں، ایک ذریعہ بنائیں، اس کو ایک ذریعہ بنائیں. آپ پڑھائی کریں، ضرور کریں، اس کا کوئی اقرار، کسی کو انکار نہیں ہے، لیکن اس پڑھائی کے مقصد سے، آپ کے ذریعے سے دوسروں کو فائدہ ہو. آپ جس میدان میں، جس تجارت میں، جس فیلڈ میں بھی آپ کام کرتے ہیں، اس کے ذریعے سے لوگوں کا بھلا ہو. صحابہ اکرام کی تاریخ دیکھیے، تو یہ مقصد کیا ہے ان کا؟ مقصد زندگی یہ نہیں ہے، یہ تو دنیا دار الامتحان ہے، حقیقی زندگی آخرت کی زندگی ہے. یہ فکر، یہ سوچ، یہ خیالات ہونی چاہیے، ورنہ دنیا کے اندر انسان کی آرزوئیں، تمنائیں، امنگیں، خواہشات بہت سارے ہیں، بے حساب ہیں. خود احادیث کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کیا ہے، ایک سونے کا پہاڑ ملے تو دوسرے کی، دوسرا ملا تو تیسرے کی، تیسرا ملا تو چوتھے کی. آج یہی ہے مسلمانوں کا حال بھی، اسی زمرے میں مسلمان بھی شامل ہیں، ہم لوگ بھی اسی میں شامل ہیں، یہی مقصد زندگی ہے. جبکہ مقصد یہ نہیں ہے ہمارا، ہم اپنے مقصد کو فراموش کر چکے ہیں. جبکہ یہ ذریعہ ہے، ایک وسیلہ ہے آپ کو اپنی حقیقی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے، سنوارنے کے لیے، سدھرنے کے لیے، اپنی زندگی کو اچھا بنانے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہاں ایک مسافر کی طرح رہو. مسافر جس طریقے سے پریشانیاں، جس طریقے سے مصیبت، آلام، یہ ساری چیزوں سے گزرتا ہے، ویسے آپ کو بھی گزرنا پڑے گا، ان ساری چیزوں سے آپ کو بھی گزرنا پڑے گا. تب چل کے کیا ہے، اس زندگی کو پانے کے لیے اگر یہاں مشقت اٹھاتے ہیں، تکلیفیں اٹھاتے ہیں، ایک مومن کو تکلیف ہوگی. اس لیے کہ دنیا کیا ہے، پوری تکلیف اٹھانا ایک مومن کے حق میں لکھا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو کافر کے لیے کیا ہے، یہ آسان ہے. کافر کے لیے
یہ بالکل جنت کی طرح بنائی گئی ہے، لیکن ایک مومن کے لیے قید خانہ ہے، ایک مومن کے لیے دنیا قید خانہ ہے، یہاں اسی قیدی کی طرح رہنا ہے، اپنے مقصد زندگی کو کبھی فراموش نہیں کرنا ہے۔ محترم سامعین، میرے ان ساری چیزوں کے تمہید کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی ہم جس ماہ سے گزر رہے ہیں وہ ذوالحجہ کا اسلامی تاریخ، ہجری تاریخ کا آخری مہینہ ہے۔ ابھی ہم کچھ ہی دنوں کے بعد اپنے اسلامی نیا سال، ہجری تاریخ کا ایک اور نیا سال ماہ محرم، اس میں داخل ہونے والے ہیں۔ تو حقیقت میں یہ ہے کہ ان ساری چیزیں بارہا کہتے ہیں کہ ہماری تاریخ سے ہمیں خود واقفیت نہیں ہے۔ اس سے ہٹ کر ایک اور چیز جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کا، یا اگر انگریزی تاریخ کو بھی دیکھیں، دسمبر جیسے ہی ختم ہوتا ہے جنوری کو جشن منایا جاتا ہے۔ یہ عموماً یہ غلط ہے، اس سلسلے میں میں تبصرہ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن جشن منایا جاتا ہے۔ حالانکہ اس ساری چیزوں پر، ان ساری چیزوں پر جشن کے بجائے افسوس ہونا چاہیے، جشن کے بجائے حساب و کتاب ہونا چاہیے۔ کیوں؟ عموماً دیکھیں دنیاوی زندگی کے اندر کوئی بھی کارخانہ جو چلتا ہے، کوئی بھی کمپنی جو چلتی ہے، ایک سال کی مدت کے گزرنے کے بعد وہ حساب کتاب کے لیے بیٹھتی ہے کہ کیا ہم نے کھویا، کیا ہم نے پایا، کیا ہم نے کیا ہے، کیا ہم نے نقصان کیا ہے، نفع نقصان کہاں تک ہوا ہے، صحیح اور غلط، ہم نے ترقی کی ہے کہ تنزلی کا شکار ہوئے ہیں۔ اس سلسلے میں دنیا والے اپنی ترقی کے سلسلے میں اتنی فکر مند ہے، لیکن ہم اپنی عمر کے سلسلے میں اتنی فکر مند نہیں ہیں کہ میں نے 20 سے لے کر 21 میں داخل ہوا، 30 سے لے کر 31، 30 پر ایک میں داخل ہوا، 40 کے بعد 40 پر ایک میں داخل ہوا تو خوشی ہوتی ہے، خوشی نہیں، افسوس ہونا چاہیے کہ میری زندگی جو ہے دنیا کے سلسلے میں ختم ہو چکی ہے، ایک اور قدم میں نے آخرت کے لیے آگے بڑھایا ہے، اب میں صرف اتنا ہی جو ہے فاصلہ رہ گیا ہے، بالکل کم فاصلہ ہے، دنیا کا فاصلہ تو گزر گیا، اب آخرت میں جو ہے کم فاصلہ رہ گیا، اس کے سلسلے میں میں نے کیا تیاری کی ہے، میں نے کیا توشہ بنایا ہے، میں نے آخرت کے لیے کیا کچھ کیا ہے، اس سلسلے میں فکر مند ہونا ہے، جس کے بارے میں اللہ نے کہا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون۔ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، حساب کا وقت بالکل قریب آ چکا ہے، اس کے باوجود بھی وہ لوگ کیا کر رہے ہیں، منہ موڑ رہے ہیں، اعراض کر رہے ہیں، زندگی سب کچھ سمجھ چکے ہیں۔ جبکہ کیا ہونا چاہیے کہ جو آدمی 40 سے 41 کو جب جاتا ہے تو فکر ہونی چاہیے کہ مجھے 40 سال ہو گئے، اب بس ایک اور قدم میں نے آگے بڑھ گیا۔ افسوس ہونا چاہیے کہ جو وقت گزر گیا وہ گزر گیا، وقت دوبارہ واپس نہیں آئے گا، میں نے کیسے گزارا ہے، کیا کیا ہے، جوانی کا استعمال کیسے کیا ہے، میں نے مال کہاں سے کمایا، کیسے کھایا، کیسے استعمال کیا، وہ ساری چیزوں کے بارے میں حساب و کتاب ہوگا، تب اسی صورت میں ہماری اپنی زندگی، ہماری اپنی پوری زندگی منصوبہ بندی کے تحت اگر چلتی ہے، تب اسی صورت میں ہمارے لیے وہ زندگی نفع بخش بنے گی، فائدہ مند ہوگی۔ یہی زندگی اگر ہم بے سود بنائیں گے، کوئی منصوبہ نہیں ہے، کوئی پلاننگ نہیں ہے، ہم نے اپنی زندگی کے لیے کچھ کیا نہیں ہے، بس صبح ہو رہی ہے، شام ہو رہی ہے، عمر یوں ہی تمام ہو رہی ہے ہماری، روزانہ صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، مقصد کیا ہے، صبح جیسے ہی کھلیں گے کچھ تیار ہوئے کمائی کے لیے نکل گئے، شام جیسے ہوئی واپس آئے تو تھکان ہوئی سو گئے، وہی زندگی کا مقصد ہے ہمارا، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہم نے کیا کیا ہے، ہم نے اپنی زندگی کو، مقصد زندگی کو بنانے کے لیے، سنوارنے کے لیے اس کو ہم نے کیا تیاری کی ہے، رب کے سلسلے میں ہم نے کیا حق ادا کیا ہے، عبادات ہم نے کہاں تک انجام دیے ہیں، ہم نے معاملات کے سلسلے میں کیسا رکھا اپنے آپ کو، یہ ساری چیزوں کے بارے میں اپنا حساب و کتاب چاہیے، یہ حساب کرنا چاہیے کہ میری زندگی جو ہے آگے بڑھ رہی ہے، میں آخرت کی طرف آگے جا رہا ہوں، دنیا سے اپنی زندگی ختم کر رہا ہوں، کاٹ رہا ہوں میں۔ اس سلسلے میں ایک مسلمان کو فکر ہونی چاہیے، اس سلسلے میں آگاہ ہونا چاہیے، اس سلسلے میں اپنی سوچ، اپنی جو ہے ساری فکر اسی میں لگانا چاہیے کہ میں نے اپنی زندگی کا ایک حصہ گزار دیا، دو حصے گزار دیے، میں نے ایک سیڑھی، دو سیڑھی، تین آخرت کی طرف آگے بڑھ گیا، تو اب زندگی جب وہاں جانا ہے تو اس کے لیے میں نے کیا کیا، اس دھوکے کی زندگی کے خاطر میں نے سب کچھ قربان کر دیا، وقت کی قربانی دی، حرام حلال کی تمیز نہیں کی، میں نے صحیح غلط نہیں دیکھا، میں نے اچھا برا کچھ نہیں سوچا، سب کچھ قربان کر کے میں نے کیا کیا، اس دنیاوی زندگی کو جو دھوکا ہے اس کے لیے میں نے سب کچھ اپنا لٹا دیا، لیکن جس کے بارے میں اللہ نے واضح دلائل فرمائے قرآن مجید کے اندر، کہا کہ یہ آخرت کی زندگی بڑی کٹھن ہے، حالانکہ بہت آسان ہے اس شخص کے لیے جس نے دنیا میں اپنے آپ کو اس فکر میں، اس سوچ میں اپنے آپ کو پڑا رہا
کہ میں آخرت کے سلسلے میں کیا کروں، اس لیے کہ صحابہ اکرام کی زندگی دیکھیں تب ایسی صورت میں انہوں نے سب کچھ نیک عمل کیے، جنت کی بشارت ہوئی، پھر بھی اس کے باوجود کہتے تھے کہ آخرت میں اللہ کیا فیصلہ کرے گا میرے حق میں، مجھے پتا نہیں ہے، کم سے کم اتنا تو کر دے کہ مجھے اللہ تعالیٰ اپنی جانب سے رحم و کرم سے، فضل و کرم سے کیا کرے، آراف میں میرا مقام دے دے، بس نہ جنت چاہیے نہ جہنم چاہیے. کون کہہ رہے؟ جن کے بارے میں بشارتیں دی گئی، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، ابو عبیدہ فی الجنہ، ایسے صحابہ اکرام کہتے تھے کہ مجھے آراف میں جگہ مل گئی تو بس ہے، نہ مجھے جنت چاہیے نہ مجھے جہنم. ہم اور آپ کیا کریں گے؟ ہاں، دوسری طرف جہاں اتنی وعید سنائی جاتی ہے، سب کچھ ہے، لیکن قرب قیامت کے زمانے میں جو لوگ نیک عمل کرتے ہیں ان کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت بھی سنائی ہے، ان کے لیے آخری زمانے میں، فتنے کے زمانے میں، شور شرابہ، ہنگامہ، قتل، فساد، ان سارے چیزوں کے دوران، ان سارے چیزوں کے رہتے ہوئے ایک مسلمان اپنے آپ کو صحیح معنوں میں عمل کرتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے دین پر چلتا ہے، اس کے لیے بھی بشارت سنائی ہے، ان صحابہ کرام کے عمل کرنے سے بڑھ کر بھی آپ نے سنائی ہے. جہاں ایک طرف وعید ہے، دوسری طرف وعدہ بھی ہے کہ ہم جو ہے قرب قیامت کے زمانے میں عمل کرنے والے، ثابت قدمی دکھانے والے، قربان ہونے والے، اپنے دین پر مکمل جمے رہنے والوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت بھی سنائی ہے جنت کی، کہ ایسے فتنے کے دور میں بھی لوگ صحیح دین پر قائم رہتے ہیں. صرف دین یہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے اپنے آپ کو کوستے رہیں، اپنے آپ کو نہیں، ان ساری چیزوں کو چھوڑ کر اپنے اسلاف کی زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے اگلی زندگی کیسے گزارنا ہے، اس سلسلے میں فکر مند ہونا چاہیے ایک مسلمان کو. تو میں نے جو اس سلسلے میں جو باتیں کی ہیں وہ یہی ہے کہ ہمارا اسلامی مہینہ جو ہے آخری مہینہ ذوالحجہ چل رہا ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا کہ مہینوں کی گنتی 12 ہے. اللہ تعالیٰ نے جو مہینے مقرر کیے ہیں، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا، اللہ کے نزدیک مہینوں کی گنتی 12 ہے، اس میں 4 مہینے حرمت والے قرار دیا ہے، اس میں احترام کیا جائے گا، اس میں عزت کی جائے گی، اس میں ادب کیا جائے گا، جس کا اکرام کیا جائے گا، جس کا خیال کیا جائے گا. کیا خیال ہے؟ تو کیا 12 باقی 8 مہینے اس میں سب کچھ جائز ہے ہمارے لیے؟ تو کیا باقی 8 مہینوں میں ہر کام انجام دے سکتے ہیں؟ نہیں، سارے 12 مہینوں میں ہمارے لیے ہر چیز وہی کرنا ہے جس کو اللہ نے، جس کا ہمیں حکم دیا ہے، جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے. ہر وہ گناہ جس سے اللہ نے وعید سنائی، جس پر عذاب بتلایا، اس پر رکنا ہے. لیکن ان 4 مہینوں میں فضیلت والے جو اللہ تعالیٰ نے بتلایا، اس کا گناہ بھی ڈبل، اس کا ثواب بھی ڈبل، یہ مقصد ہے اس کا. اس کا گناہ بھی، گناہ کرتے ہیں تو ایک لکھا جائے گا بقیہ مہینوں میں، لیکن ان 4 حرمت والے مہینے میں اگر گناہ ہوتا ہے تو ڈبل جو ہے گناہ لکھا جائے گا، اگر ثواب ہوتا ہے تو بقیہ مہینوں میں ایک لکھا جائے گا تو اس مہینے میں ڈبل ثواب لکھا جائے گا. یہ مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان 4 مہینوں کو حرمت والے بنایا ہے، جس کا احترام کرنا، جس کے لیے ہمیں اپنے آپ کی عزت کرنا، ان سارے مہینوں میں بڑھ چڑھ کے نیکیوں میں حصہ لینا، یہ اللہ تعالیٰ نے بتلایا ہے. منہا 4 حرم، یہی سیدھا دین ہے. کہا ذالک الدین القیم، یہی سیدھا دین ہے، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا یہ حرمت والے مہینوں کی تعظیم، یہ حرمت والے مہینوں کا احترام، یہ ہمیں مسلمانوں کو کرنا چاہیے. ورنہ جس طریقے سے دور جاہلیت میں حرمت والے مہینوں کی حرمت کی جاتی تھی، جس طریقے سے احترام کے بجائے وہاں پر اس کی پامالی کی جاتی تھی، آج بھی مسلم معاشرے میں محرم کے مہینے میں وہی ماحول، وہی سوچ، وہی فکر، وہی ساری چیزیں پنپ رہی ہیں، اور ایسے ہی معاشرہ پروان بھی چڑھ رہا ہے کہ محرم فلاں مہینہ ہے، فلاں مہینہ ہے، اس میں فلاں نہیں کرنا چاہیے، اس میں یہ نہیں کرنا چاہیے، اس میں یہ نہیں کرنا چاہیے. آج بھی وہ نحوست ہمارے اندر باقی ہے، آج بھی وہ ساری چیزیں ہمارے اندر باقی ہیں. تو کیا کوئی مہینہ، کوئی دن، کوئی گھنٹہ ایسا ہے، کوئی لمحہ ایسا ہے جو کوئی منحوس ہو جائے گا، کوئی فلاں ہو جائے گا؟ ایسا کوئی نہیں ہے. شریعت کے اندر کوئی چیز ایسی نہیں ہے. اگر ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا دیتے، ہمیں تنبیہ کر دیتے. تو لہٰذا ہمیں جو ہے محرم کا جو آغاز ہے ہجرت کی تاریخ سے، ہجرت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے مکہ کو چھوڑ کر مدینے کو جو ہجرت کی، اس کو صحابہ کرام نے معیار بنایا کہ نہیں، تاریخ ایسی ہو کسی شخصیت پر دلالت نہ کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر، نہ موت پر، نہ آپ کے کسی اور دوسری چیزوں پر، کوئی چیز نہیں. نبی اتنے بڑے ہیں، امت کے
رسول ہیں، سب کچھ ہے، لیکن ان کی ولادت اور وفات پر کبھی تاریخ نہیں بنے گی. کیوں؟ اس لیے کہ آگے امت میں فساد ہوگا، آگے امتی اس چیز کو شخصیت پرستی میں تبدیل ہو جائے گی. اس کے لیے صحابہ اکرام نے کہا نہیں، ہجرت کا واقعہ جس کے اندر سارے مسلمانوں کی شمولیت ہے، جو سارے کے سارے اپنا حصہ دیے ہیں، کہ جنہوں نے وطن کو اپنے عزا و قاریب کو قربان دے کے مدینہ کی طرف اللہ کے حکم سے ہجرت کی تھی، اس ہجرت کی تاریخ کو ہم اسلامی سال کا آغاز کریں. یہ اسلامی سال کا آغاز ہونے والا ہے، تب اسی صورت میں جہاں خوشی ہوتی ہے کہ تاریخ مسلمانوں کی دوبارہ یہ ہو رہی ہے، وہیں پر اس چیز کا بھی ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ ہم اپنا حساب و کتاب کریں، ہم ہمیشہ اپنا حساب و کتاب کریں کہ ہم نے آخرت کی تیاری کہاں تک کی ہے، جس کا حقیقی مقصد اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا اور ہمیشہ یاد دلایا، کہا ہمیشہ زندگی کے اندر مقصد زندگی کو کبھی فوت ہونے نہ دیں، کبھی اس سے فراموش نہ کریں، کبھی اس سے پردہ نہ ڈالیں، غفلت کا شکار نہ ہو، ہمیشہ اپنی زندگی کا مقصد کو سامنے رکھ کر دنیا کے اندر زندگی بسر کریں. یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں تعلیم دی ہے. تو یہ محرم کا مہینہ جہاں اسلامی تاریخ کا، اسلامی سال کا آغاز ہے، تو ایسی صورت میں اس سلسلے میں جب آغاز ہوتا ہے تو ہمیں حساب و کتاب ہونا چاہیے. معزز سامعین، عموماً دیکھیں آپ، اسلامی تاریخ ہو یا وقت ہو، ایک ایسی چیز ہے وقت کہ انسان اچھا ہو یا برا، وقت جو ہے، انسان اگر وقت کی قدر کرتا ہے تب وقت انسان کی قدر کرے گا، اگر وقت انسان اگر وقت کی قدر نہیں کرتا تب ایسی صورت میں وقت بھی انسان کی قدر نہیں کرے گا. اگر اچھا انسان ہے تو وقت سے فائدہ اٹھائے گا، اگر برا انسان ہے تو زندگی ایسے ہی گزر بسر کرے گا. زندگی یوں بھی گزرتی ہے، فائدے سے بھی گزرتی ہے، نقصان سے بھی گزرتی ہے. وقت کو کوئی کسی کی پرواہ نہیں ہے، نہ اچھے نہ برے، نہ صحیح نہ غلط، نہ اونچ نہ نیچ، نہ بعض اچھے ہیں بعض برے ہیں، بعض انبیاء ہیں بعض امتی ہیں، کسی کو وقت کے سلسلے میں پرواہ نہیں ہے. جو وقت کا فائدہ اٹھائیں گے وقت ان کی قدر کرے گا. قوموں کی ترقی کا راز یہی ہے کہ وقت کے سلسلے میں ہمیشہ قدر دانی کریں اس کی. آج بھی دیکھیں دنیا کے اندر مسلمانوں سے اچھے وقت کی قدر دان اتنے ہیں کہ غیر مسلم رہتے ہوئے بھی وقت کی قدر کی بنیاد پر آج دنیا انہی کے جو ہے سائے تلے جی رہی ہے. آج دنیا کی حکومت انہی کے ہاتھ میں ہے، آج دنیا کی سلطنت باگ ڈور، حکمرانی، پیسہ، دولت، اقتدار، فوج، سب کچھ انہی کے ہاتھ میں. کیوں؟ انہوں نے وقت کی قدر دانی کی. ایک ایک لمحہ، ایک ایک گھنٹہ، ایک ایک سیکنڈ انہوں نے جو ہے اپنے آپ میں حساب کیا. اس کا کتاب ان کے پاس موجود ہے، ہر چیز کی قدر دانی ہے. ان کا کھانا، ان کا اٹھنا، ان کا بیٹھنا، ان کا چلنا پھرنا، کام کاج، وقت بیوی کے لیے، ماں باپ کے لیے، فلاں کے لیے، سارا ان کا شیڈول بنایا ہوا. انہوں نے زندگی کیسے گزارنی ہے اس کے لیے انہوں نے پوری کی پوری منصوبہ بندی کے ساتھ کر رہے ہیں. گرچہ وہ غیر مسلم ہیں، گرچہ وہ اللہ کے ہاں جو ہے ناپسندیدہ ہیں، گرچہ وہ مقبول نہیں ہوں گے، لیکن اس کے باوجود بھی دنیا کا اقتدار انہی کے ہاتھ میں. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے وقت کی قدر کی. یہ اللہ کا قانون ہے دنیا کے اندر، اگر مسلمان قدر کریں گے تب اسی صورت میں اللہ مسلمانوں کو حکمرانی دے گا، اگر کفار کرتے ہیں تب اسی صورت میں ان کو اللہ اقتدار دے گا. تو یہ جو ہے وقت کی قدر انسان کے اندر ہونی چاہیے، اس لیے کہ ایک ایک لمحہ بھی بہت قیمتی ہوتا ہے. ان سے پوچھیں جنہوں نے وقت کی قدر کی ہے. معزز سامعین، خود ہمارے اپنے مسلمان میں، اسلاف میں دیکھیں گے تاریخ، جنہوں نے ایسی ایسی کتابیں لکھی ہیں، اگر تاریخ کا مطالعہ کریں گے تب اسی صورت میں پوری زندگی کا حصہ ان کا کاؤنٹنگ کریں گے آپ، کہ انہوں نے عمر کا حصہ کتنا دنیا میں گزارا ہے، اس عمر سے 3 یا 5 گنا بڑھ کر وقت صرف کرنا چاہیے، اتنی کتابیں انہوں نے دنیا میں لکھ کر گیا ہے. معلوم ہے ایک ایک شخص، جیسے ابن تیمیہ ہیں، ابن قیم ہیں، پھر اسی طریقے سے ان کے بے شمار شاگرد، ابن کثیر ہیں، فلاں فلاں آپ کو بے شمار ملیں گے، ابن جوزی ہیں، بے شمار ایسے لوگ ملیں گے جنہوں نے ایسے ایسی کتابیں لکھی وقت کی قدر کی، کہ اگر ان کی پوری زندگی کا حصہ جوڑا جائے، کاؤنٹ کیا جائے، تب ایسی صورت میں 3 گنا 5 گنا اگر زندگی ملے گی تو آج کے دور میں انسان اتنی کتابیں لکھے گا، لیکن انہوں نے اپنے اسی محدود وقت کے اندر لکھے چلے گئے. کتنا برکت اللہ تبارک تعالیٰ نے دیا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے اندر قدر کی، انہوں نے وقت کی قدر کی، اپنی عمر کا انہوں نے احساس تھا کہ ہمیں مقصد زندگی ہمیشہ ہمیشہ نظر رکھنی چاہیے. ہمیں دنیا جو ہے کیا ہے، ایک امتحان ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ اسلاف میں ابن تیمیہ کے ساتھ خصوصت کے ساتھ ان کی زندگی مختصر سی ہے، لیکن جب آزاد رہتے تو کہتے اللہ تبارک تعالیٰ کی مخلوقات کو دیکھ کر میں کیا کروں گا، کتابیں لکھوں گا، قید خانے میں ڈالیں گے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، میں قیدیوں کو جا کے تبلیغ کروں گا،
اگر مجھے اگر کوٹری میں بند کر دیں گے تب ایسی صورت میں مجھے ایک پیپر اور کاغذ دیجئے پین، میں لکھ کر زندگی گزاروں گا، کوئی مشکل نہیں مجھے۔ قید خانہ دیجئے آپ، جنگلات کے حوالے کیجئے، آسمان تلے دیجئے اور لوگوں کے درمیان بسائیے، کوئی مشکل کام نہیں ہے میرے لیے، ہر زندگی کا ہر مرحلہ طے کرنے کے لیے تیار ہوں، اس لیے کہ اللہ نے بھیجا ہی مسافر مجھے، تو پریشانی رہے گی۔ چاہے لوگوں کے درمیان رہوں، چاہے قید خانے میں رہوں، چاہے جنگلات میں زندگی بسر کروں، چاہے کوئی بھی رہے، اللہ اگر بچانا چاہے تو بچائے گا، نہیں اگر تے میری زندگی اور ختم ہے تب اسی صورت میں کوئی مشکل نہیں۔ تو یہ زندگی کی قدر چاہیے، وقت کی قدر چاہیے، اسی لیے انسان جو بھی وقت کی قدر کرے گا تب اسی صورت میں اس کی زندگی کا مقصد اس کو ہمیشہ سامنے رہے گا، ہمیشہ اسی مقصد کے تحت وہ اپنی زندگی گزارنا چاہے گا۔ تو اسی لیے آج ہماری امت کے، آج جو کچھ ہمارا دین جو بقیہ حصہ ہے دیکھ رہے ہیں، ہمارے اسلاف نے جو محنتی کی ہے، ہمارے اسلاف نے اپنے بعد میں آنے والوں کے لیے اس دین کو جو پہنچایا ہے، جو قربانیاں دی ہے، جو انہوں نے آخرت کے سلسلے میں فکر کی ہے، انہی کی قربانیوں کا نتیجہ ہے کہ آج بھی یہ دین صحیح سالم من وعن اللہ تبارک تعالیٰ نے جیسا اتارا ویسا باقی ہے۔ کیوں؟ ان کی زندگی کا مقصد آخرت تھا، ان کی زندگی کا مقصد پورے کا پورا آخرت تھا۔ حقیقی زندگی وہ ہے، دنیا تو ایک سامان ہے، دنیا تو ایک دھوکہ ہے، دنیا تو ایک مسافر کی طرح گزارنا ہے، ویسے ہم کو بھی گزارنا ہے، ہمیں بھی آگے اگر بڑھ رہے ہیں، نیا اسلامی سال اگر آ رہا ہے تب ایسی صورت میں ہم محاسبہ کریں، جائزہ لیں اپنے حالات کا، اپنی زندگی کا، اپنی تجارت کا، اپنے عبادات کا، اپنے معاملات کا، اپنے گھریلو زندگی کا، ساری زندگی کا حساب کریں، اگلی زندگی کا کیسے گزارنا ہے، پچھلی زندگی میں جو غلطیاں ہیں اس کی تلافی کیسے کرنا ہے، اس کو سدھار کیسے لانا ہے، اس میں اچھائی کیسے پیدا کرنا ہے، یہ ساری چیزوں کے بارے میں ایک مسلمان کا مقصد زندگی ہو، اس سلسلے میں مسلمان کو سوچنا، اس سلسلے میں فکر کرنا، اس میں بیٹھنا، منصوبہ کرنا، پلاننگ بنانا، پھر اس پر عمل پیرا ہونا، یہ ایک مسلمان کی زندگی کا مقصد ہوتا ہے۔ اس لیے کہ ہمارے اسلاف کی زندگی دیکھیں تب ایسی صورت میں ان ساری چیزوں کا پتہ چلتا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھیں اور اس کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں، اس لیے کہ زندگی کا ایک ایک دن اگر گزرتا ہے تب ایسی صورت میں یہ نہ سمجھے کہ میں بڑا ہو رہا ہوں، بڑا نہیں، آپ دنیا سے ختم ہو رہے ہیں، آخرت کی طرف جا رہے ہیں، دنیا سے ختم ہو رہی ہے اپنی زندگی، آخرت کی طرف بڑھ رہی ہے۔ تو لہٰذا حقیقی زندگی کی طرف جب بڑھ رہی ہے تب ایسی صورت میں اس سلسلے میں سوچیں، اس سلسلے میں فکر کریں، اس لیے کہ یہ دنیا چاہے مال ہو، چاہے دولت ہو، چاہے اولاد ہو، چاہے خاندان ہو، چاہے حسب و نصب ہو، چاہے ہمارا اقتدار ہو، سب کچھ فنا ہونے والا ہے، سب کچھ فنا ہونے والا ہے۔ ہمیں تنہا آئے تھے، تنہا جانا ہے، رب کے دربار میں حاضری دینا ہے۔ ہمیشہ اس سلسلے میں فکر کر کے اپنی زندگی گزاریے، اسی سلسلے میں اگر فکر رہی تب ایسی صورت میں ہماری زندگی سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، راحت کے ساتھ، ساری خوش نصیبی کے ساتھ ہماری زندگی گزرے گی۔ یہ مقصد ایک مسلمان کا ہونا چاہیے۔ بس انہی چند باتوں پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے اسلام اور ایمان کی حالت میں زندہ رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوئے خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے، عذاب جہنم سے، عذاب قبر سے اللہ ہمیں بچائے رکھے۔ آمین۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم، رب حليم۔